وسع کرسیہ السماوات والارض، بتانے لگا تھا کہ اللہ کتنی بڑی ذات ہے، وہ بیٹھنے کا محتاج نہیں، کھڑے ہونے کا بھی محتاج نہیں، تصور سے بالا تر ذات ہے، لیکن کرسی اتنی بڑی بنائی ہے، کرسی حیبت کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ کہتا میری کرسی کے نیچے ساتوں زمین آسمان ہے، خود کیسا ہوگا؟